बाप, फिर मेरे बाप के माँ और बाप, फिर उनके माँ के माँ और बाप, फिर उसके बाप के माँ और बाप, टोटल जो है ये 32 लोग बनते हैं आपकी चौथी पुश्त तक। 32 लोग बनते हैं चौथी पुश्त तक। और कौन जाने कि इन 32 लोगों को किसने खिलाफ बना क्या हुआ है? क्या आप इस बात की प्रूफ दे सकते हैं कि जी हमेशा हमारी पिछली जो चौथी पुश्त सब लोग ठीक रहे हैं? मेरे ख्याल में हमारे मसीह लोग जो हैं, ज्यादातर लोग जो हैं वो तीसरी चौथी पुश्त तक हिंदुओं से या दूसरी कौमों से उनका तल्लुक रहा। मेरा नाना जो था वो एक सिख था, मेरी नानी जो थी वो हिंदू थी। अब ये बिल्कुल नजदीक तरीन है, बहुत दूर नहीं है। क्या उनके जो गुनाह है, उनकी बदकारियां, खुदा उनके कलाम में लिखा है कि जो मुझसे अदावत रखते हैं उनको मैं तीसरी और चौथी पुश्त तक उनको मैं सजा देता हूं। अब जरूरी बात है कि जैसे ही हम खुदावंद में आ गए हैं, हम अपनी उस लानत को हम ब्रेक करें, अपनी इस फैमिली कर्स को ब्रेक करना जरूरी है। हम तो मसीह बन गए, आप पे बरकत आना शुरू हो गई है, बरकत की जिंदगी में आप एंटर हो गए हैं, लेकिन हमने उस लानत को अभी तक तोड़ा नहीं है जो कि हमारे बाप दादा की वजह से। हम बाज़ औक़ात क्या करते हैं, हम उनको भूल जाते हैं। हम समझते हैं कि हम तो मसीह में आ गए हैं, हमने बपतिस्मा ले लिया है, हम बहुत अच्छे हो गए हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, हमारी जिंदगी के अंदर जो बाप दादा की वजह से जो प्रॉब्लम आई है वो चलती रहती है। अगर आदम और हवा की जो लानत है वो आज भी हमारे ऊपर काम कर रही है, तो हमारे बाप दादा तो कल की बात है। सही है गलत है? तो हमारे उस जरूरी बात है कि हम उस लानत को तोड़ें और एक नई ब्लेसिंग या दूसरे अल्फाज में बिल्कुल सिंपल बात है कि हम अपनी उस जिंदगी को जो हमने हमारे बाप दादा ने गुजारी है, हम उसको कट कर दें, हम उसको सील कर दें कि वो आइंदा से हमारी जिंदगी में एंटर ना हो और एक नई ब्लेसिंग में हम एंटर हो। तो यहां पे मेरे हुजूर तू गैर माबूदों को ना मानना, तो जब हम खुदा को छोड़कर दूसरे और माबूदों की परस्तिश करें, इसमें दुनिया के लोग आते हैं, बुतों की पूजा की परस्तिश करते हैं, अनजाने खुदाओं की परस्तिश करते हैं, और उनके बारे में खुदा ने यहां पे लिखा हुआ है कि ना तो कोई तराशी मूरत बनाना, ना किसी चीज की सूरत बनाना, ना तो उनके आगे सिजदा करना, ना उनकी इबादत करना। तो ये तमाम चीजें जो हैं ये लानत लेकर आती हैं तीसरी और चौथी पुश्त तक। लेकिन जो खुदावंद से डरते हैं, उससे मोहब्बत रखते हैं, उसके हुक्मों पर अमल करते हैं, उन पर वो क्या करता है? रहम करता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज जो है कि हम खुदा के कलाम को सुने, उसके बाद उसकी सच्चे दिल से उसकी परस्तिश करें। अब आप ये कहेंगे भी सच्चा खुदा है कौन? ये कौन से खुदा की मैं परस्तिश करनी चाहिए एक्चुअली? तो खुदा, सच्चा खुदा जो है उसका जिक्र इस किताब में है। इस किताब के पहले बाब की पहला लफ्ज जो है, कभी आपने गौर किया वो क्या है? खुदा। इस किताब का पहला लफ्ज जो है, इस बाब की पहली किताब और पहले बाब का पहला लफ्ज जो है वो कौन सा है? खुदा। इसका मतलब है कि ये किताब के बारे में उस खुदा के बारे में लिखा गया है जिसने जमीन और आसमान को बनाया है। ये उस खुदा के बारे में बताती है जिसने इस पूरी दुनिया को बनाया और उसने अजीबोगरीब काम इस दुनिया में किए। और ये वो खुदा है जिसके वसीला से खुदावंद यीशु मसीह जो है वो आया और उसने बनी नौए इंसान को जो है सलीब पर जाकर अपनी जान देकर उसके गुनाहों से छुटकारा दिलाया। ये उस खुदा के बारे में बताता है, वो खुदा जो कायनात को बनाने वाला खुदा है। क्योंकि शुरू इस बात से किया कि खुदा ने इब्तिदा में जमीन और आसमान को बनाया। ये कौन सा खुदा है? ये कोई ऐरा गैरा खुदा नहीं है, बल्कि ये वो खुदा है जिसने कायनात को बनाया। जिसने अब ताजीम के लायक, इज्जत के लायक सच्चा खुदा या वो सिर्फ एक खुदा है, और वो इस बाइबल के अंदर उसका जिक्र है, जो कि पूरी कायनात पर जो है वो हुकूमत करता है। अब अगर आप किसी और चीज को खुदा कहें, किसी भी और चीज को खुदा कहें,
جو کہ خدا نہیں ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ خدا بہت خوش ہوگا؟ میں ہمیشہ ایک بات بتایا کرتا ہوں کہ اگر آپ کسی جانور کی تصویر بنا لیں، کسی بندر کی، کاکروچ کی، کتے کی تصویر بنا لیں، اور اس کے نیچے بڑا بڑا لکھ دیں پاسٹر اجمل خان، کیا میں اس بات سے بہت خوش ہوں گا کہ ابھی میری یہ تصویر بنائی گئی اور اس کے نیچے میرا نام لکھا گیا ہے؟ خوش ہوں گا میں؟ خدا کیسے خوش ہو سکتا ہے کہ آپ ایک بندر کو کہتے ہیں کہ یہ خدا ہے، یا آپ ایک سانپ کو کہتے ہیں کہ یہ خدا ہے، یا کسی بھی جانور کی تصویر بنا کر جو ہے آپ اس کو کہیں کہ یہ خدا ہے؟ کیا خدا اس چیز سے خوش ہوتا ہے؟ اگر ایک انسان جو ہے وہ خدا کیسے خوش ہو سکتا ہے؟ اس خدا کو، جو خدا ہے، اس مقام پر اس کو رکھنا جہاں پہ وہ ہے۔ اگر ہم اس کو وہاں پہ نہیں رکھتے ہیں تو یہ خدا کی بے عزتی ہے، یہ خدا کی، اس کی تعظیم نہیں ہے، اس کی عزت نہیں ہے، بلکہ یہ اس کی بے عزتی ہے۔ خدا، اس سچے خدا کو چھوڑ کر کسی اور چیز کو خدا کہنا، کسی بھی اور چیز کو خدا کہنا، یہ بہت بڑا لعنت کا سبب ہے۔ خدا کسی طریقے سے اس شخص کو برکت نہیں دے سکتا ہے، اس قوم کو برکت نہیں دے سکتا ہے، اس خاندان کو برکت نہیں دے سکتا ہے جو سچے خدا کو چھوڑ کر کسی اور چیز کو خدا بنا لے۔ پاکستان میں آج بھی مسیحیوں کے گھروں کے اندر قبریں بنائی ہوئی ہیں اور ان کے اوپر دیے جلاتے ہیں اور اس کے اندر پوجتے ہیں اور اس کے ماتھے ٹیکتے ہیں۔ کرسچن، میں کسی اور قوم کی بات نہیں کر رہا ہوں، مسیحیوں کی بات میں کر رہا ہوں۔ گھروں کے اندر قبریں بنائی ہوئی ہیں، اس کے اوپر باقاعدگی سے دیے جلاتے ہیں اور اس کو پرستش کرتے ہیں، پوجتے ہیں۔ کون سا خدا ہے وہ؟ کون سا خدا ہے وہاں پہ دفن کیا ہوا جس کی پرستش وہ کرتے ہیں؟ اور جا کر آپ دیکھیں ایسے لوگوں کی، آپ حالات جا کر دیکھیں کیسے ہیں، ان کی زندگیوں کے اندر دیکھیں کہ کیسے ان کی زندگیاں گزرتی ہیں، ہر وقت پرابلم اور کبھی ان کی زندگی سرچین نہیں ہے۔ میرے خیال میں ٹائم ختم ہو گیا ہے۔ تو خدا نے ہمارے سامنے دو چیزیں رکھی ہیں، لعنت و برکت۔ استثنا کی کتاب، اس کا 11واں باب، اور اس کی 26 سے 28 سے 38 جی۔ دیکھو میں آج کے دن تمہارے آگے برکت اور لعنت دونوں دیتا ہوں۔ خدا نے وہ انسان کے سامنے رکھی ہیں، اس نے آج کے دن تمہارے آگے برکت اور لعنت دونوں رکھ دیتا ہوں۔ آگے جی۔ برکت اس حال میں جب تم خداوند اپنے خدا کے حکموں کو جو آج میں تم کو دیتا ہوں مانو، اور لعنت اس وقت تم خداوند اپنے خدا کی فرمانبرداری نہ کرو اور اس راہ کو جس کی بات میں آج تم کو حکم دیتا ہوں چھوڑ کر اور معبودوں کی پیروی کرو جن سے تم اب تک واقف نہیں۔ ہاں جی، تو برکت اس حال میں جب ہم خدا کے اوپر عمل کریں، اور لعنت اس وقت جب خدا کو چھوڑ کر اور معبودوں کی ہم پرستش کرنا شروع کرتے ہیں، اور چیزوں کو جو ہے ہم خدا ماننا شروع کرتے ہیں، اس وقت لعنت ہے۔ اور خدا کے کہے ہوئے الفاظ ہیں، ان کو تبدیل کرتا ہے، تبدیل کس صورت میں بھی آپ کو نہیں کر سکتے ہیں۔ تو میرا ایمان ہے کہ خدا نے ہمارے سامنے دونوں چیزیں رکھی ہیں، لیکن جیسا کہ پچھلی دفعہ ہم نے دیکھا تھا، اس نے کہا ہے کہ تو زندگی کو جو ہے، تو برکت کو جو ہے وہ قبول کرنا، تو لعنت کو اپنے سامنے مت قبول کر لینا کہیں، تو زندگی کو قبول کر لینا۔ اس کے 29 باب میں لکھا ہوا ہے، اس کی 19 آیت میں، 30 باب کی 19 آیت میں، میں آج کے دن آسمان اور زمین کو تمہارے برخلاف گواہ بناتا ہوں کہ میں نے زندگی اور موت کو اور برکت اور لعنت کو تیرے آگے رکھا ہے، بس تو زندگی کو اختیار کر کہ تو بھی جیتا رہے اور تیری اولاد بھی۔ بس بھی۔ اب دیکھیں خداوند نے یہاں پہ ہمیں واضح طور پر جو ہے اس نے ہمیں چوائس دیا، اس نے، لیکن اس نے پھر بھی کہا کہ نہیں، دونوں چیزیں ہیں تمہارے سامنے، لیکن تو زندگی کو چوز کرنا، تو زندگی کو چننا، تو اپنے لیے برکت کو چننا، تاکہ تو اور تیری اولاد جو ہے وہ جیتی رہے، تاکہ تو اس سے برکت پا سکے۔ تو میرے خیال میں خدا کا کلام جو ہے وہ ہمیں ہمیشہ برکت کی طرف جو ہے وہ کر جانا چاہتا ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ ہماری زندگی میں برکت ہو، اور میرے خیال میں شاید یہی سبب یہ بات سیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے ہم اپنی زندگیوں کو ایک بابرکت زندگی جو ہے وہ بنا سکتے ہیں، اور اپنی زندگی سے ان لعنتوں کو جو کسی بھی طریقے سے